السلام علیکم ناظرین سویں دے پر یوٹیوب چینل دے مدار ٹائم تے میں ہاں ملک سے ناظرین اج اسا تانوں ایک ایسی جگہ تے گن کے ویندے پیاں جتھے چھوٹے چھوٹے بچے موجود ہیں او چھوٹے چھوٹے بچے کس جگہ تے موجود ہیں سریکی سنگر شرافت علی خان دی قبر تے موجود ہیں اور دعا کھل کے میں کہ اللہ تعالی شرافت خان نو مغفرت فرماوے انتہائی مطلب سر سریکی بیلٹ کا بہت بڑا نقصان ہوا ہے چند دن پہلے انہوں کا ایک ایکسیڈنٹ ہوا اور اس ایکسیڈنٹ کے بچ سات آدمی جان بچ گئے ہیں ستوں کی چاروں کی قبر یہ موجود ہے جس سے شرافت خان دی اور شرافت خان علی کی بھائی دی اور اس کے بعد دو قبریں ہیں انہوں نے بھائی دی قبر موجود ہے یہ جو میاں علی کی قبر سان ہے میاں علی کی قبر سان میں دولا اور میاں علی کی قبر سان درجات بلند فرمائے بڑی خوشی تھی چھوٹے چھوٹے بچے جس کے اندر سے دعاؤں کے لیے کر رہے ہیں وہ دیتی ہیں اللہ تعالیٰ اس کے درجات بلند فرمائے میری دعا ہے اللہ تعالیٰ شرافت اور عزت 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 لاگے نہیں کہیں لاگے